اہل فارس کو ہوا محسوس ان کے ذکر سے، اہل فارس کو ہوا محسوس ان کے ذکر سے، اب عذاب اترے گا ان پر اور صد رنج سرکار علی صلوات و سلام کا زمانہ ولادت اس کے بہترین عنصر کے ساتھ ظاہر ہوا ہے۔ اللہ رے آپ کی پاکیزہ اور خوشبودار ابتدا اور انتہا، سبحان اللہ کیسی عمدہ ہے وہ ذات، اس کا مفہوم ہے، دو اشعار میں نے پڑھے، کیسی عمدہ ہے وہ ذات جس کا زمانے ابتدا بھی شاندار اور جس کا زمانے انتہا بھی شاندار۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کے وصال کے بعد پیشانی مبارک کو چومتے ہوئے عرض کیا تھا، یا رسول اللہ، کیا بولنا چاہیے؟ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا بولنا چاہیے؟ تو کتنے سال آپ کو سمجھا رہا ہوں، ابھی بھی آپ سمجھ نہیں پا رہے ہیں، تو ابھی میلاد کی شب میں آپ نہیں پڑھو گے تو کب پڑھو گے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کی حیات و وصال کتنی پاکیزہ اور عمدہ ہے۔ صدیق اکبر عرض کر رہے ہیں، حضور کے وصال کے بعد آپ کا آغاز و انجام کتنا اچھا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ جب یہ مروی ہے کہ جب حضرت آمینہ کے شکم میں حضور کا نطفہ زکیہ قرار پذیر ہوا تو سارے عالم میں یہ اعلان کر دیا گیا، منادی کر دی گئی کہ عالم قدس کو معطر کر دیا جائے۔ بولیے نا، آج ہم ذکر ولادت کے وقت خوشبو جلاتے ہیں نا، تو اس وقت تو جب حضور کا نطفہ مبارک جب قرار پایا اسی وقت عالم قدس میں اعلان کر دیا گیا کہ خوشبو سے معطر کر دیا جائے۔ سبحان اللہ، ملائکہ مقربین اور اہل صدق و صفا کے لیے عبادت کے مسلے بچھا دیے جائیں، اس لیے کہ آج نور محمدی رحم آمنہ میں منتقل ہو چکا ہے۔ سبحان اللہ۔